بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا. إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مدخل صدق وأخرجني من لدنك سلطانا. وأخرجني من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل، إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. جزاك الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. ابتدا ہے رب ذوالجلال کے پاک و بابرکت نام سے جو رحمان و رحیم ہے، اور لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہوں آقا دو جہاں سرور کائنات سید الانبیاء المرسلین صاحب کعب قوسین محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر. ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ANN نیوز کی ماہ مقدس ماہ مبارک کے سلسلے میں خصوصی ٹرانسمیشن ایمان رمضان. آج 1 مئی 2020 اور 7 رمضان المبارک 1441 ہے. ناظرین، میں ANN نیوز کی اس خصوصی افطار ٹرانسمیشن میں آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں. گفتگو کے سلسلے کو جو کہ پچھلی ٹرانسمیشنز میں جاری رہا مزید آگے بڑھائیں گے. آج کی اس ٹرانسمیشن میں گفتگو چل رہی ہے ان محافل میں روزے کے فضائل پر، روزے کے سلسلے میں آن حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمودات اور ان کے معمولات، اس کے علاوہ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کے اسلاف کے کیا معمولات رہے، تقوی کو کیوں کر اختیار کیا جا سکتا ہے کہ ہم اللہ سبحانہ و تعالی کی رحمتوں کے حقدار بن جائیں، سے کیا جن آیات کی انہوں نے تلاوت فرمائی ان کا ترجمہ کچھ اس طرح سے ہے، سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 78-82، پناہ مانگتا ہوں اللہ تعالی کی شیطان مردود کے شر سے بچنے کے لیے، اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے. نماز قائم رکھو سورج ڈھلنے سے رات کی اندھیری تک، اور صبح کا قرآن، بے شک صبح کے قرآن میں فرشتے حاضر کیے جاتے ہیں، اور رات کے کچھ حصے میں تہجد پڑھو، یہ خاص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہے. قریب ہے کہ آپ کا رب آپ کو ایسی جگہ کھڑا کرے جہاں سب آپ کی حمد کریں، اور یوں کہو کہ اے میرے رب، اے میرے رب، مجھے سچی طرح داخل کر اور سچی طرح باہر لے جا، اور مجھے اپنی طرف سے مدد اور غلبہ عطا فرما، اور کہو کہ حق آ گیا اور باطل مٹ گیا، بے شک باطل کو مٹنا ہی ہے، اور ہم قرآن اتارتے ہیں جو ایمان والوں کے لیے شفا اور رحمت ہے، اور ظالموں کو تو اس سے نقصان ہی ہوتا ہے. ناظرین، رمضان المعظم کا آج 7واں روزہ ہے. اللہ سبحانہ و تعالی کے اس بابرکت مہینے میں اس کی رحمتیں ہم پر سایہ فگن ہیں، اور ہم سب کے سب یہاں ہر روز 5:30 پر، ہر شام 5:30 پر ہم جمع ہوتے ہیں اللہ کے ذکر کے لیے، اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر کے لیے. ناظرین، اس تقریب کو میں آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو مزید اپنے مہمانوں کا تعارف کراتا چلوں. ہمیں جوائن کیا ہے دانیال حشمت نے، آپ معروف ثنا خاں ہیں، طالب علم ہیں. میں آپ کو بھی اپنے اس پروگرام میں خوش آمدید کہتا ہوں. اس کے علاوہ بریک کے بعد جو ہے وہ ہمارے ساتھ ایک پیاری سی ننی منی سی طالبہ بھی موجود ہوں گی، ہم ان سے بھی نعت سنیں گے، زوہا فدا. اس وقت میں گزارش کروں گا سب سے پہلے دانیال حشمت سے کہ وہ حمد باری تعالی سے آج کی اس تقریب کا آغاز کرے اور ہمارے دلوں کو منور فرمائے. تو ہی
چاند گلی گلی ہے ڈالی ڈالی کلی کلی ہے واصف ہر ایک جن و بشر ہے یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ اور بخش دے تو عطار کو مولا واسطہ تجھ کو اس پیارے کا بخش دے تو ہم سب کو مولا واسطہ تجھ کو اس پیارے کا جو سب نبیوں کا سرور ہے یا اللہ یا اللہ اللہ یا اللہ یا اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ. ذکر ہو رب تعالیٰ کا اور اس کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کیوں کرنا ہو, ہم نعت رسول مقبول سنیں گے جناب محمد دانیال حشمت سے, لیکن یہاں پر وقت ہوا ہے ایک بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے گا بریک کے بعد.